السلام عليكم خان فرم سيد شام الله خان کا سلام. آج میں آپ کو ماشاءاللہ اپنا سریاں اور کنولا کی فصل دکھاتا ہوں. الحمدللہ تقریبا بس ہفتہ دس دنوں کی بات ہے تیار ہونے والا. یہ ماشاءاللہ جو ہے نا سپر رایا اس کو کہتے ہیں, یہ اس کی فصل ہے. تو ماشاءاللہ دیکھیں کتنی موٹی پھلی ہے. اور تقریبا یہ 8-9 کنال پہ میں نے کاشت کیا ہوا ہے. یہ بغیر جو ہے نا پانی کے ہے, اس کو خالی وتر دیا ہے اور اوپر سے جو ہے نا بجائی کر دی ہے. باقی یہ میرا جو ہے نا گوبھی کنولا یہ جو ہے نا اس کے کیارے شارے بنائے ہوئے ہیں. اور آج تیسرا پانی ماشاءاللہ لگایا ہوا ہے سولر کے تھرو. اور اس کی بھی آپ پھلی دیکھیں, یہ ماشاءاللہ اندازہ ایسی لگ رہا ہے کہ اس کی جو ہے نا پیداوار بہ نسبت سپر کنولے کے زیادہ ہوگی. تو فرسٹ ٹائم ایکسپیرینس ہے, پہلے سال کا تجربہ ہے. انشاءاللہ اگر اس سال تجربہ یہ کامیاب رہا تو مزید اگلے سال 5 ایکڑ پہ 10 ایکڑ پہ میرا کاشت کرنے کا پروگرام ہے. باقی بیچ میں آپ نے دیکھ رہے ہوں گے ایک دو پودے ہیں, یہ اس کو کہتے ہیں گچھے والی سریں. سب سے پہلے میں نے یہ بیجی تھی یہاں پہ, لیکن وتر خاص نہ ہونے کی وجہ سے اور اوپر سے بارش ہو گئی تھی, اس کی وجہ سے جو ہے نا وہ دانے سارے جو ہے نا کور ہو گئے ہیں. لیکن بیچ میں بعد میں یہ کچھ پودے وغیرہ اگائے ہیں, تو انشاءاللہ اگلی دفعہ جو ہے نا اس کا بیج میرے پاس پڑا ہے, رحمیار خان سے منگایا ہے. اگلی دفعہ انشاءاللہ 1 ایکڑ جو ہے نا اس کی بھی کاشت کریں گے. یہ ماشاءاللہ جو ہے دیکھیں گچھے والی سریاں, یہ بیچ میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے.